मुल्क में टेक्नोक्रेट सेटअप की बात अगर सुनाई दे रही है, आपके पास कोई ऐसी इतला है? नहीं, मेरी इतलात नहीं है, मगर मैं ये अपना मेरा ख्याल है, ये वाज़ेह कर सकता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम एक है, प्रॉब्लम का नाम है इमरान खान न्याजी। चूँकि जितने सर्वे हो रहे हैं, कुछ सर्वे वो हैं जो 4 पाकिस्तानी इदारों ने किए हैं, यानी एक हमारे चैनल ने किया है, हबीब अकरम साहब ने, जो पिछले 8 साल से कर रहे हैं और काफ़ी मंच गए हैं इसमें, और फैफर ने किया है, गैलप ने किया है, IRS ने किया है। उसमें जो वोटों का जो तनासुब है ना जी, वो 30 और 50% है। नून लीग के कहीं 30% से शायद ही ज्यादा है। और ज़िमनी इलेक्शन में तो ये वाज़ेह हुआ कि 3/4 सीटें वो जीत गया। तो अब मसला जो है उसका हल क्या है? उसका हल ये है कि उसको गिरफ्तार कर लिया जाए। उससे अंदेशा ये, उसकी हमदर्दी और बढ़ जाएगी। पार्टी पे पाबंदी लगाई नहीं जा सकती। जो भी जितने भी तरीके सोचे गए वो सब नाकाम रहे हैं। अब ये एक आइडिया ये है कि अपना ये निगरान सेटअप बना दिया जाए। इसकी ज़ाहिर है अदालत से इजाज़त ली जाएगी, कैसे ली जाएगी ये मेरी समझ से बाहर है। ये है असल मसला। बाकी उसका हल जो है वो क्या होगा ये समझ से बाहर है। वैसे तो खान साहब को भी बारहा उनसे अर्ज किया है, जुबानी भी लिखा भी है, कहा भी है, अभी नरमी से काम लें, इसलिए कि भाई लीडर में लचक भी होनी चाहिए। लीडर का बहादुर होना अच्छी बात है, पुरज़म होना अच्छी बात है, लचक भी होनी चाहिए, उन्हें भी रास्ता देना चाहिए। रैगन ने कहा था रैगन से प्रेसिडेंट निक्सन ने कहा था कि अपने हरीफ को कम से कम एक रास्ता जरूर देना चाहिए ताकि वो पीछे हट सके। मज़हर अब्बास साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। एक मुलाकात सदर पाकिस्तान की भी हुई जर्नलिस्ट से, उसमें आप मौजूद थे। वहां से भी कुछ स्पेकुलेशन शुरू हुई, क्योंकि रिपोर्ट ये किया गया कि गालिबन सदर साहब ने कहा है कि शायद अक्टूबर में भी इलेक्शन नहीं होने जा रहे, इलेक्शन डिले क्यों होंगे, अलार्म बेल्स चली गई। वहां कोई ऐसी बात हुई थी? शुक्रिया फरिया। देखिए, सदर ने इस तरह तो बात नहीं की थी। जाहिर है वहाँ जो कुछ बिजनेसमैन मौजूद थे, उनका ख्याल ये था कि 2 चीज़ें थी उन्होंने उनके नुक्ते नज़र से। एक तो ये कि उन्होंने ये कहा था कि इस वक्त अगर इंटरम सेटअप आता है तो IMF जो है वो पूरी सेटअप से तो बात नहीं करेगी, जिसके माने ये हुए कि हम IMF के प्रोग्राम से और दूर चले जाएंगे। और जिसको उनके बकौल जो बिजनेसमैन बात है कि हम इस वक्त इसी चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते, हमें हर सूरत में IMF के प्रोग्राम में जाना पड़ेगा। तो वहाँ जनरली ये बात हो रही थी। तो सदर ने अपना नहीं, सदर ने कहा दूसरी तरफ से ये डिमांड, ये बातें आ रही हैं। उन्होंने अपने नुक्ते नज़र से नहीं कहा था कि कोई उनके सामने कोई इस तरह का प्रपोजल है, लेकिन जिस तरह हो रहा है कि कभी मौलाना फजल रहमान या इस तरह की बातें करते हैं। देखें, बहुत सीधी सी बात है, कभी भी कोई भी चाहे टेक्नोक्रेट की गवर्नमेंट हो या कोई भी हो, इस तरह के जो तजुर्बात हैं ये कभी भी कामयाब नहीं होते। और उसकी बड़ी बेसिक सी वजह है, क्योंकि जो परमानेंट सेटअप है उसको आप डिस्टर्ब करते हैं। जिस तरह मैंने कहा कि अदम एतमाद की तहरीक चाहे वो आईनी रास्ता हो, लेकिन आपने एक सेटअप को डिस्टर्ब किया अननेसेसरीली। ज़ाहिर है इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में भी एक मसला ये था कि वो अपोजिशन को बर्दाश्त ही नहीं कर रहे थे और इसलिए उन्होंने इस तरह की सिचुएशन क्रिएट कर दी थी। लेकिन उसके बावजूद भी उनकी गवर्नमेंट को पूरा वक्त देना चाहिए था। और यही एक तरीका होता है कि किसी गवर्नमेंट के पास अगर पूरे 5 साल हों तो वो अपनी पॉलिसीज़ को, और फिर जो नीचे के सतह पे चाहे ब्यूरोक्रेट्स हों या दीगर लोग हों, इंस्टीट्यूशंस हों, उनको ये मैसेज जाता है बहुत क्लियर कि दिस गवर्नमेंट इज हियर फॉर 5 years, द गवर्नमेंट हैज़ टू बी फॉर 5 years। और उसमें वो कोई गवर्नमेंट्स आती है वो अच्छी पॉलिसी बनाती है, कोई गवर्नमेंट आती है वो खराब पॉलिसी बनाती है। जो हमारी प्रॉब्लम है वो ये कि गवर्नमेंट को बात इश्यूज पे हुकूमतों से बालातर होकर सोचने की ज़रूरत है। जैसे माशी सूरत हाल है, सिक्योरिटी की सूरत हाल है, वहाँ आप फिर अपोजिशन को भी साथ में लाते हैं, ऑन बोर्ड लेते हैं, उनका इनपुट लेते हैं और इस तरह आगे बढ़ा जाता है। यहाँ ये होता है कि जब कोई गवर्नमेंट आ जाती है तो वो समझती है कि बस वो कुल्ली इख्तियार उनके पास है और वो किसी की मुदाखलत जो है उसमें बर्दाश्त नहीं करते। तो ये जो सिचुएशन है इसके, लेकिन इसका हल कभी भी ये नहीं है। देखिए, इस मुल्क की खराबियों के जिम्मेदार टेक्नोक्रेट्स भी हैं, इस मुल्क की खराबियों के जिम्मेदार ब्यूरोक्रेट्स भी हैं,
اس ساری سچویشن کے ذمہ دار جو ہے اسٹیبلشمنٹ بھی ہے اور اس سب کے ذمہ دار پولیٹیشینز بھی ہیں. تو یہ مجموعی طور پہ جب ان میں سے آپ کو ایک چیز بنا آپ کیا کریں گے؟ اگر اجازت دے ٹھیک ہے، آپ کا بڑا اہم نقطہ ہے، لیکن آپ کو حیرت ہوگی کہ کوئی جمہوری طاقت مثلا لیٹ سے پی ڈی ایم وہ شامل ہوں اس گفت و شنید میں. آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی یا آپ کو لگے گا کہ اٹس پاسبل؟ نہیں، مجھے نہیں پتا کہ وہ شامل ہیں یا نہیں ہیں، یا ان کا اندازہ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز ہو، لیکن ابھی تک جو آئی ہے جب یہ چیزیں، یہ دیکھیں یہ خبریں اتنا تجربہ ہے کہ یہ خبریں ریاکشن کے لیے فلوٹ کی جاتی ہیں. اس پہ ریاکشن کیا آتا ہے لوگوں کا، پبلک اوپینین کا کیا آتا ہے، ٹی وی ٹاک شوز میں اس پہ کیا گفتگو ہوتی ہے، تو یہ فلر چھوڑے جاتے ہیں. یہ کسی بھی گورنمنٹ کی سطح پہ خاص طور پہ اگر ایسے وقت پہ فلرز آئیں جبکہ بڑی اہم میٹنگز ہو رہی ہوں تو پھر اور اہمیت اختیار کر جاتے ہیں. اور یہ بہت اس پہ بالکل پوزیشنز لینے کی ضرورت ہے کہ جی آپ الیکشن کے مسئلے پہ گفتگو کریں، اور عمران خان کو گفتگو کرنی چاہیے، ان کا جتنا اختلاف بھی موجودہ حکومت سے ہو، لیکن یہ نہیں ہوتا کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ دیں پھر ہم گفتگو کریں گے. آپ الیکشن کے اوپر گفتگو کرتے ہیں. آپ اسی طریقے سے، تو میرے خیال میں جو اس ملک کا مسئلے کا حل ہے وہ کنٹینیوٹی آف دا سسٹم ہے، وہ پروسیس آف دا سسٹم ہے کہ پروسیس سسٹم کا یہ آپ نے بڑی اہم بات کی، کنٹینیوٹی آف دا سسٹم. لیکن کنٹینیوٹی آف سسٹم تو نظر نہیں آئی. ابھی آپ نے خود کہا کہ وی او این سی ایک ڈیموکریٹک طریقہ تھا لیکن اس نے انریسٹ کریٹ کیا. اب اس انریسٹ کو روکنے کے لیے مزید انریسٹ، کیا اس کا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو کوئکلی دکھاؤں، بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایسی سٹیٹمنٹ دی جس سے نظر آتا ہے کہ الیکشن، اور صرف بلاول بھٹو نہیں، ایک کے بعد ایک سٹیٹمنٹس آپ کو نظر آئیں گی، پی ڈی ایم کی، پیپلز پارٹی کی، جس سے نظر آ رہا ہے کہ الیکشنز ان کی پرائیورٹی نہیں ہے. لیٹس واچ اٹ. الیکشنز تو آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق پارلیمان کا ایک ٹرم پورا کرتا ہے اور پھر الیکشنز ہوتے ہیں. خان صاحب کا ضد پہلے یہ تھا کہ جب تک ان کے سہولت کار اسٹیبلشمنٹ میں موجود ہیں ان کے دوران، ان کا اپنے کرسی پہ بیٹھنے کے دوران فوری الیکشنز ہو تاکہ کوئی غلط فائدہ اس کو ایک ادارہ سے، اسٹیبلشمنٹ سے تو ان کے سہولت کار ہٹ کے شاید دوسرے ادارے میں ان کے سہولت کار ابھی تک بیٹھے ہیں. اگر الیکشنز ٹائم پہ ہوں گے تو پھر عمران کا سہولت کار کسی بھی ادارہ میں نہیں رہے گا. اچھا کاظمی صاحب، آپ کا جو ایک ہم نے دیکھا ولاگ آپ نے کیا، اس میں آپ نے یہ بات کہی کہ میں تو پہلے سے کہہ رہا ہوں، میں پہلے سے یہ بات سن رہا ہوں، حکومت کی کتاب میں آنے کے 2-3 ماہ بعد ہی یہ باتیں شروع ہو گئی تھی. کہاں سے آپ کو اطلاع، مطلب یہ تو نہیں میں پوچھ سکتی کہاں سے اطلاع ملی، بٹ کیا ہوا کیا تھا؟ دیکھیں اس کے جو اکانومی کی صورتحال تھی اس کے اوپر بریفنگز لینا شروع ہو گیا تھا. مختلف لوگوں سے ان کی ان پٹ لی جا رہی تھی جس میں معروف کاروباری شخصیات بھی تھیں کہ جناب اگر آگے سسٹم کس طرح چلایا جا سکتا ہے، ٹیکنوکریٹس اس میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں. اس لیے کہ اکانومی کے حوالے سے جو مسائل تھے وہ جب یہ حکومت آئی تھی اس کے 2-1 مہینے کے اندر بالکل واضح ہو چکا تھا کہ اس حکومت سے چیزیں سنبھل نہیں رہی. اور اس کے بعد پھر اسحاق ڈار صاحب کی واپسی ہوئی، اور جب اسحاق ڈار صاحب کی واپسی ہوئی اس کے بعد پھر اس میں مزید شدت آ گئی. جب مہینہ ڈیڑھ گزرا اور پتہ چلا کہ چیزیں سنبھالی نہیں جا رہی تو اس پہ پھر دوبارہ مشاورت ہوئی، اور اس کے بعد اب شبر زیدی صاحب کا انٹرویو بھی سامنے آ گیا، اور وہ تو رواں ماہ کے دوران ہی وہ کوئی میٹنگ وغیرہ ہوئی ہے جس میں یہ کہہ رہے ہیں. انہوں نے تو ٹائم فریم بھی دے دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ عبوری سیٹ اپ 1 ماہ کے اندر آ جانا ہے. جی ابھی تک مجھے تو کچھ آفر نہیں ہوا عبوری سیٹ اپ میں. اگر کوئی دیکھ رہا ہے تو آپ لے لیں گے. جس طرح یہ اکانومی چل رہی ہے اس طرح تو میں بھی چلا رہا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے لیے ٹیکنوکریٹس کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں شاید بہتر ہی چلا لیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو بھی حکومت رہی ہے، ہر حکومت میں تو ٹیکنوکریٹ رہا ہے. حفیظ شیخ ہو جائیں، شوکت ترین صاحب ہو جائیں، 90s میں آپ چلے جائیں، پیچھے چلے جائیں، معین قریشی صاحب موجودہ پچھلی حکومت میں آ جائیں، رضا باکر صاحب، ہر جگہ پہ تو ٹیکنوکریٹس رہے ہیں. یہ ٹیکنوکریٹس نے حل نہیں ہونا اس کا نکالنا. جو کنٹینیوٹی آف سسٹم ہے، جو پولیٹیکل پروسیس ہے جس کی طرف مظہر صاحب نے بھی اشارہ کیا، جب تک وہ پروسیس نہیں چلتا رہے گا، جب تک وہ لوگ فیصلے نہیں کریں گے تب تک ان مسائل کا حل نہیں ہوگا. یہ اگین یہ مشاورت تو ہو رہی ہے، اس کے اوپر بریفنگز تو لی جا رہی ہیں، لیکن اس کو امپلیمنٹ کرنا نیکسٹ ٹو امپاسبل ہوگا. یہ امپلیمنٹ ہو نہیں سکے.